अस्सलाम वालेकुम गाइज़ एंड वेलकम टू अबाबिल यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में भी हम कुछ अहम मिलिट्री अपडेट्स पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इंडियन मीडिया की। दोस्तों 1.5 साल पहले पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने सुल्तान महमूद गजनवी को लुटेरा और चोर कहा था, जिस पर इन्हें पाकिस्तान की तरफ से काफ़ी तनकीद का सामना करना पड़ा। लेकिन इंडियन मीडिया को अब याद आया कि अगर गजनवी लुटेरा था तो इसका मतलब पाकिस्तान अपने मिसाइल्स का नाम तब्दील करने का सोच रहा है। इंडियंस को जब कोई नई खबर नहीं मिलती तो पुरानी खबर को रीन्यू करके बेचते हैं। इनका ख्याल है कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर को अगर गजनवी अच्छा नहीं लगता तो पाकिस्तान अपने गजनवी मिसाइल का नाम तब्दील कर देगा और इसके साथ साथ बाकी तमाम मिसाइलों का नाम भी तब्दील कर देगा जो कि अफगान रूलर्स के नाम पर रखे गए हैं। दोस्तों इंडियंस को पहले ये समझने की ज़रूरत है कि हमने अपने मिसाइलों के नाम अफगान रूलर्स पर रखे ही क्यों हैं। हमने अपने मिसाइलों के नाम इसलिए इन सुल्तानों के नाम पर रखे हैं क्योंकि इन्होंने उस वक्त के हिंदुस्तान की बैंड बजाई थी और हिंदुओं के तख्ते उल्टे थे। महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए थे, आनंद पाला और जया पाला को शिकस्त दी थी, सोमनाथ का मंदिर तोड़ा था, पंजाब पर कब्जा किया था, शहाबुद्दीन गौरी ने दिल्ली और अजमेर पर कब्जा किया था और पृथ्वीराज चौहान को शिकस्त दी थी। बाबर ने पानीपत की लड़ाई जीती थी, मुगल सल्तनत की बुनियाद रखी थी और अहमद शाह अब्दाली ने भी हिंदुस्तान पर कई हमले किए, दिल्ली पर कब्जा किया, कश्मीर मुल्तान पर कब्जा किया और पानीपत की तीसरी जंग जीती और मराठा को शिकस्त दी। इन सुल्तानों की हिंदुस्तान के खिलाफ मुहिम्मात की वजह से हमने अपने मिसाइलों का नाम गजनवी, बाबर, अब्दाली और गौरी रखा है। आप ये बता रहे हैं कि हम इन्हें रीनेम करने का सोच रहे हैं, जबकि हम ये सोच रहे हैं कि और किस किस ने हिंदुस्तान पर हमला किया था कि अपने अगले मिसाइल्स का नाम रखा जाए। दोस्तों अमेरिकी फ़ज़ाइया कई बरसों से अपने 5th जनरेशन फाइटर जेट F-35 को मुसलसल अपग्रेड कर रही है। इब्तदा में इस तैयारे की सबसे बड़ी ताकत इसके स्टेल्थ डिज़ाइन, जदीद सेंसर्स और नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर समझी जाती थी, लेकिन अब तवज्जो एक ऐसे नए रडार पर मरकूज़ हो गई है जिसे AN/APG-85 कहा जाता है। यही वो रडार है जिसके बारे में दफ़ाई माहिरीन का ख्याल है कि ये सिर्फ दुश्मन को तलाश करने वाला रडार नहीं है बल्कि मुस्तकबिल में एक एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक हथियार भी बन सकता है। इससे पहले F-35 में APG-81 ऐसा रडार इस्तेमाल किया जाता था, AESA यानी कि एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे रडार, और रवायती रडार से ये काफ़ी मुख्तलिफ होता है। इसमें एक घूमने वाला एंटीना नहीं होता बल्कि हज़ारों छोटे ट्रांसमिट और रिसीव मॉड्यूल्स नस्ब होते हैं। हर मॉड्यूल अलग अलग रेडियो वेव्स खारिज करता है जिसकी वजह से रडार एक ही वक्त में कई अहदाफ को ट्रैक, स्कैन और इन पर नज़र रख सकता है। यही टेक्नोलॉजी इसे नहायती तेज़, काबिल एतमाद और दुश्मन के लिए मुश्किल हदफ बनाती है। अब सवाल यह है कि अगर APG-81 पहले ही इतना जदीद था तो फिर APG-85 की ज़रूरत क्यों पेश आई? इसकी एक बड़ी वजह चीन और रूस की तेज़ी से तरक्की करती हुई फ़ज़ाई दफ़ाई टेक्नोलॉजी है। जदीद रडार, लंबी रेंज के ज़मीन से फ़िज़ा में मार करने वाले मिसाइल्स और ताकतवर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स ने अमरीकी फ़ज़ाइया को मजबूर किया है कि वो F-35 की सलाहियतों को अगली सतह पर लेकर जाए। APG-85 के बारे में सरकारी मालूमात इंतहाई महदूद हैं। अमेरिकी हुकूमत ने इसकी मुकम्मल तकनीकी तफसीलात जारी नहीं की, ताहम मुख्तलिफ दफ़ाई माहिरीन का ख्याल है कि ये रडार पहले से कहीं ज़्यादा ताकतवर कंप्यूटिंग, बेहतर सिग्नल प्रोसेसिंग, ज़्यादा रेंज, कम रद्द-ए-अमल का वक्त और ज़्यादा मुज़ाहिम इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सलाहियतें रखता होगा। इस रडार की सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस आने वाली मुमकिना खुसूसियत डायरेक्टेड एनर्जी अटैक मोड है। ये नाम सुनकर अक्सर लोगों के जहन में लेज़र हथियार आते हैं, लेकिन ये मामला कुछ मुख्तलिफ है। डायरेक्टेड एनर्जी का मतलब सिर्फ लेज़र नहीं होता बल्कि ऐसी तवानाई भी हो सकती है जो इंतहाई ताकतवर रेडियो फ्रिक्वेंसी या माइक्रोवेव लहरों की शक्ल में खारिज की जाए। अगर ऐसा रडार के हज़ारों मॉड्यूल एक ही सिमत में इंतहाई ताकतवर तवानाई मरकूज़ करें तो नज़रियाती तौर पर वो दुश्मन के हसास इलेक्ट्रॉनिक आलात पर शदीद दबाव डाल सकते हैं। यही वजह कि बाज़ माहिरीन का ख्याल है कि मुस्तकबिल में रडार सिर्फ मालूमात जमा करने वाला सेंसर नहीं रहेगा बल्कि महदूद पैमाने पर एक एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक हथियार का किरदार भी अदा कर सकता है। अगर ऐसा होता है तो इसके कई मुमकिन इस्तेमाल हो सकते हैं। पहला इस्तेमाल दुश्मन के रडार को जाम करना होगा।
اگر مخالف ملک کا فضائی دفاعی ریڈار درست معلومات حاصل نہ کر سکے تو اس کے میزائل صحیح انداز میں ہدف لاک نہیں کر پائیں گے۔ دوسرا استعمال دشمن کے کمیونیکیشن نیٹ ورک میں خلل ڈالنا ہو سکتا ہے۔ جدید جنگ میں مختلف یونٹس مسلسل ڈیٹا شیئر کرتے ہیں، اگر یہ رابطہ متاثر ہو جائے تو پوری جنگی حکمت عملی کمزور پڑ سکتی ہے۔ تیسرا ممکنہ استعمال دشمن کے سینسرز کو غلط معلومات دینا ہے۔ فرض کریں کسی فضائی دفاعی نظام کو ایک طیارہ 10 مختلف جگہوں پر نظر آنے لگے یا اس کی رفتار اور سمت غلط ظاہر ہونے لگے تو فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا کہ اصل ہدف کون سا ہے۔ چوتھا استعمال بغیر میزائل چلائے دشمن کے الیکٹرانک نظام پر اتنا دباؤ ڈالنا ہو سکتا ہے کہ وہ وقتی طور پر غیر مؤثر ہو جائے۔ اگر APG-85 واقعی ان تمام متوقع صلاحیتوں کے ساتھ میدان میں آتا ہے تو یہ صرف F-35 کا ایک نیا ریڈار نہیں ہوگا بلکہ فضائی جنگ کے تصور کو بھی بدل سکتا ہے۔ تاہم جب تک امریکی حکومت اس کی مکمل تکنیکی تفصیلات جاری نہیں کرتی، اس کی ڈائریکٹ انرجی اٹیک جیسی خصوصیت کو یقینی حقیقت کے بجائے ایک مضبوط امکان اور دفاعی تجزیہ کاروں کی تشریح ہی سمجھنا چاہیے۔ دوستو، آج تک دنیا میں صرف چند ہی ممالک ایسے تھے جو ایک حرکت کرتے ہوئے بحری جہاز یا وارشپ کو بیلسٹک میزائل کے ذریعے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے تھے، لیکن اب ترکیے نے بھی اس فہرست میں اپنی جگہ بنانے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ حال ہی میں ترکیے نے اپنی مقامی طور پر تیار کردہ ٹیفون بلاک 3 بیلسٹک میزائل کا ایک ایسا تجربہ کیا ہے جس نے عالمی دفاعی ماہرین کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی ہے۔ اس تجربے میں میزائل کو ایک ساکن ہدف یعنی کہ رکے ہوئے ہدف پر نہیں بلکہ سمندر میں مسلسل حرکت کرنے والے ایک بغیر پائلٹ بحری جہاز پر داغا گیا، اور ترکیے کے مطابق میزائل نے ہائپرسونک رفتار سے اپنے ہدف کو، اپنے ٹارگٹ کو انتہائی درستگی کے ساتھ تباہ کر دیا۔ یہ تجربہ صرف ایک کامیاب میزائل لانچ نہیں تھا بلکہ ترکیے کی دفاعی صنعت کے لیے ایک اہم سنگ میل سمجھا جا رہا ہے، کیونکہ سمندر میں حرکت کرتے ہوئے ہدف کو بیلسٹک میزائل کے ذریعے نشانہ بنانا دنیا کے مشکل ترین فوجی چیلنجز میں شمار ہوتا ہے۔ اس کامیاب تجربے کے پیچھے ترکی کی معروف دفاعی کمپنی راکٹ سن کا کردار ہے، جو گزشتہ کئی برسوں سے میزائل ٹیکنالوجی میں مسلسل پیش رفت کر رہی ہے۔ ٹیفون پروگرام بھی اسی کمپنی کی کاوشوں کا نتیجہ ہے، جس کا مقصد ترکیے کو طویل فاصلے تک انتہائی درست حملے کرنے کی صلاحیت فراہم کرنا ہے۔ اس ٹیسٹ کے دوران ٹیفون بلاک 3 کو ایک حقیقی وار ہیڈ کے ساتھ لانچ کیا گیا۔ سمندر میں تقریباً 7 میٹر لمبا ایک بغیر پائلٹ سرفیس شپ چھوڑا گیا جو مسلسل حرکت کر رہا تھا۔ اس جہاز کا سائز ایک چھوٹی بوٹ جیسا رکھا گیا تاکہ حقیقی جنگی حالات کی نقل کی جا سکے، کیونکہ ایسے چھوٹے بحری اہداف کو نشانہ بنانا بڑے جنگی جہازوں کی نسبت کہیں زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ لانچ کے بعد میزائل پہلے روایتی بیلسٹک راستے پر بلند فضا کی جانب گیا۔ اس مرحلے پر اس کی رفتار مسلسل بڑھتی رہی۔ جب میزائل اپنے آخری مرحلے میں داخل ہوا تو اس نے ہائپر سونک رفتار اختیار کر لی، یعنی آواز کی رفتار سے کم از کم 5 گنا یا اس سے زیادہ رفتار۔ اس مرحلے پر اس کا جدید گائیڈنس سسٹم ایکٹیو ہوا، جس نے حرکت کرتے ہوئے ہدف کی مسلسل نگرانی کی اور اس کی نئی پوزیشن کا حساب لگایا، اور آخری لمحوں میں اپنی سمت تبدیل کرتے ہوئے براہ راست ہدف سے ٹکرا گیا۔ یہی وہ مرحلہ ہے جسے دفاعی ماہرین سب سے اہم قرار دے رہے ہیں۔ روایتی بیلسٹک میزائل عام طور پر پہلے سے معلوم زمینی اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے تیار کیے جاتے ہیں، کیونکہ زمین پر موجود بڑے اہداف اپنی جگہ تبدیل نہیں کرتے، لیکن سمندر میں موجود جہاز مسلسل حرکت کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر میزائل کو لانچ کرتے وقت ہدف ایک مقام پر ہو اور چند منٹ بعد کئی 100 میٹر یا اس سے بھی زیادہ فاصلے پر پہنچ جائے تو صرف ابتدائی گائیڈنس کافی نہیں رہتی۔ ایسی صورت میں میزائل کو آخری لمحوں میں بھی خود ہدف تلاش کرنا پڑتا ہے۔ اسی مقصد کے لیے ٹیفون بلاک 3 میں ایک جدید ٹرمینل سیکر گائیڈنس سسٹم شامل کیا گیا ہے۔ یہ سیکر ہیڈ میزائل کے آخری مرحلے میں ایکٹیو ہوتا ہے اور اپنے سینسرز کے ذریعے ہدف کو تلاش کرتا ہے۔ جیسے ہی اسے مطلوبہ جہاز کی شناخت ہوتی ہے، میزائل اپنے سمت میں معمولی مگر انتہائی تیز تبدیلیاں کرتے ہوئے سیدھا ہدف کی طرف بڑھتا ہے۔ یہی صلاحیت اسے صرف ایک بیلسٹک میزائل نہیں بلکہ ایک مؤثر اینٹی شپ بیلسٹک میزائل بھی بناتی ہے۔ دنیا میں اس قسم کی صلاحیت بہت کم ممالک کے پاس موجود ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہائپرسونک رفتار سے سفر کرنے والا میزائل صرف چند سیکنڈ میں اپنے ہدف تک پہنچ جاتا ہے۔ اتنی زیادہ رفتار پر نہ صرف نیویگیشن انتہائی مشکل ہو جاتی ہے بلکہ میزائل کے گرد پیدا ہونے والی شدید حرارت، پلازما اور ایروڈائنامک دباؤ بھی گائیڈنس سسٹم کے لیے بڑے چیلنجز پیدا کرتے ہیں۔ اس کے باوجود اگر میزائل آخری مرحلے میں حرکت کرتے ہوئے جہاز کو درست نشانہ بنا لے تو اسے انتہائی جدید ٹیکنالوجی کا مظہر سمجھا جاتا ہے۔ ترکیے کے مطابق ٹیفون بلاک 3 ان کا
پہلا مقامی طور پر تیار کردہ بیلسٹک میزائل ہے جس میں سیکر ہیڈ انسٹال کیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ صرف زمین پر حملے کرنے والا ہتھیار نہیں رہا بلکہ اب بحری جنگ میں بھی اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ دوستو اگر مستقبل میں ٹائفون بلاک 3 مکمل آپریشنل سروس میں شامل ہو جاتا ہے تو ترکی نہ صرف ساحلی دفاع کو مضبوط بنا سکے گا بلکہ سمندر میں دور موجود دشمن کے جنگی جہازوں، بڑے بحری پلیٹ فارمز اور ممکنہ طور پر دیگر اہم بحری اہداف کو بھی طویل فاصلے سے نشانہ بنانے کی صلاحیت حاصل کر لے گا۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، امید آپ کو یہ اپڈیٹس پسند آئی ہوں گی۔ ملتا ہوں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔